آج جو یہ عوام اس پنڈال میں موجود ہے اس نے جواب دے دیا اس مودی کو کہ اگر ہمارے پاکستان کی طرف میری آنکھ سے دیکھا تو اس کی آنکھیں نوچ ڈالیں گے۔ اسان جا مسلمان بھائر ہیں کشمیر میں بھی انہوں نے ظلم ہے اور ہانے جو سٹیزن ایکڑو بل آیا ہوا ہن تحت بھی ہن جو انہوں نے ظلم ہے اسا ہن جی پرزور مذمت کہوں تھا۔ انڈیا نے اس جنگ میں جو مذہب بھی بنیاد کے اس پہ کیا ہے، انڈیا نے اپنا سیکولرزم کھو دیا ہے، انڈیا نے اپنی ڈیموکریٹک آئیڈینٹی کھو دی ہے، دنیا نے انٹرنیشنل امیج کھو دیا ہے۔ ہم آج یہاں پہ مائنارٹی کے دوستوں کی طرف سے اور اعلی مادر شیخ کی رہبری میں جو ریلی آئی ہے ان کو ویلکم بھی کرتے ہیں اور بارڈر پار وہاں پہ ان کو میسیج بھی دینا چاہتے ہیں یا کھوکھڑا پار میں کھڑے ہو کے کہ انشاءاللہ پاکستان کی غیور عوام ہندو ہو چاہے مسلم ہو سب یکجہتی کے طور پہ ایک ہیں اور اس ملک کی خاطر ان سب کو جان کی قربانی دینے پڑے گی تو انشاءاللہ یہ سب سے آگے ہوں گے۔ کرتار پور جو کوریڈور جب انڈیا تمام گھنی رکاوٹ ہو دیو پر وڈی جب افواج پاکستان جو بڑا رول ہو ہے خاص کر پاکستان تے انصاف چن وزیر پاکستان جو رول ہو جے کرتار پور جو کوریڈور کھولے کرے دنیا کے ایک میسج دینو تو پاکستان جو جو ملک ہے یہ اقلیتن دے علاقے محفوظ بھی ائے اے اسا انہن جی مذہبی جے آزادی انہن جی لاسی انہن جی تحفظ بھی ائیں۔ مجھے بے حد خوشی ہے کہ آج مجھے یہاں پہ بلایا اور یہاں پہ آ کے ہم انڈیا کے ساتھ کھڑے ہو کے آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے آپ لوگوں کے ساتھ یکجہتی اور آپ لوگوں کے ساتھ جو بھی اتنے عرصے سے حالات رہے ہیں اس کے اندر یکجہتی کا مظاہرہ کرنے آئے ہیں۔ ہندوستان نے جو حالت کی ہوئی ہے اس وقت وہ ایک نہایت ہی خطرناک موڑ پہ لے کے جا رہا ہے مسلمانوں کو، اپنی آبادی کو، اپنی اقلیتوں کو، اور اس کا نقصان صرف ہندوستان کو نہیں ہوگا اس پورے ریجن کو ہوگا۔ اس کو ہوش کے ناخن کرنے چاہیے۔ میں شکر گزار ہوں اس وقت اس پنڈال میں موجود اپنے اور غیور پاکستانیوں کا، اپنے ان محب وطن پاکستانیوں کا جنہوں نے آج انڈیا کے بارڈر پر آ کے یہ پیغام دیا ہے کہ مودی جی اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ پاکستان میں شاید خدا نہ خواستہ کوئی خلف اشار، پاکستان اور پاکستانی ایک ہے، ہندو مسلمان عیسائی سکھ ہر مذہب سے جو بھی تعلق رکھتا ہوں لیکن جو پاکستانی ہے وہ پاکستانی ہے۔ یہ جو سفید رنگ ہے، اس جھنڈے کا سفید رنگ، یہ آپ کے لیے ہے۔ ہم نے تو آپ کو، قائد اعظم نے آپ کو اس جھنڈے میں جگہ دے دی اور پاکستان نے آپ کو اپنے دل میں جگہ دے دی۔